وہ لوگ ان کے جو وہاں پہ اسکیٹرڈ بیٹھے ہوئے تھے, وہ اگر کوئی بندہ وردی میں آتا تو اس کو کوئی بندہ ٹالریٹ نہیں کرتا تھا, اس کے لیے وہ بہت زیادہ ان کا ہارش بیہیویئر ہو جاتا تھا اور تھریٹ کرتے تھے کہ ہم آگ لگا دیں گے, ہم یہ کر دیں گے. میرا نام ڈاکٹر فضل الرحمان ہے, میں میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ہوں ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل گجراںوالہ میں. ہمارے پاس جتنے بھی لوگ کووڈ کے آئے وہ سارے کے سارے ماڈریٹ ٹو سیویئرلی ایل لوگ آئے. تو پچھلے 7 دن سے ہماری کنزمپشن جو ہے وہ 10,000 لیٹر پر 24 آورز ہے. آج سے 2 دن پہلے جیسے ہی پتہ چلا کہ روڈ بلاک ہو رہی ہیں اور ہمارے پاس آکسیجن جو ہے اس کا شارٹیج ہوتا جا رہا ہے, وہ فل تھا صبح 10:30 بجے تک کہ جو میرا ٹینکر ہے وہ بالکل میرے پاس پہنچنے والا ہے. لیکن صبح 10 بجے جب یہ اطلاع ملی کہ ٹینکر وہاں پہ اسٹک ہو گیا ہے اور ابھی اس کا آنا جو ہے وہ فی الحال ممکن نہیں ہے, اور ہمارے پاس گیس جو ہے اس کی بھی شارٹیج ہو گئی تھی, تقریباً 1,000 لیٹر جو ہے وہ رہ گئی تھی. میں دن میں 2 دفعہ اپنے سارے کووڈ کے لوگوں کو دیکھتا ہوں, مجھے ہر پیشنٹ کا پتہ ہے اس کو یہ کتنی آکسیجن پہ آیا تھا, کتنی کم کر رہے ہیں. میں جب جا رہا تھا تو میں یہی اللہ سے دعا بھی کر رہا تھا, سوچ بھی رہا تھا کہ یا اللہ پاک آپ میری مدد کریں, ہم کس طرح سے میں کس طرح سے یہ کر سکوں گا. تو میں سر پھر اسی وقت نکلا اپنے آفس سے اور وہاں پہ چلا گیا گجراںوالہ میں, بالکل گجراںوالہ میں پہنچ گئے جہاں پہ ایک جگہ چاندہ قلعہ جسے کہتے ہیں. لیکن وہاں پہ آ کر کے پھر یہ ہوا کہ ہمارا ٹینکر جو ہے نا وہ اسٹک ہو گیا. اب ہمارے پاس جو آکسیجن تھی اس کی بھی بہت زیادہ شارٹیج ہمیں نظر آ رہی تھی. ٹرک وہاں پہ تھا گیس کا, اس میں 25,000 لیٹر سے بھرا ہوا یہ ایک ہمارا ٹینکر تھا جو وہاں پہ تھا. لیکن سر بڑا ہی انفارچونیٹ تھا کہ ٹینکر اس جگہ پہ اسٹک ہو گیا تھا کہ آگے پیچھے جتنے بھی بڑے بڑے ٹینکر تھے وہ ان کی جو ہے نا ان کی جو ٹائر تھے ان میں سے وہ انہیں ہوا نکال دی ہوئی تھی. جب ہم بہت ساری چیزوں کو ہرڈل کو ہم نے کراس کر لیا, اس دوران وہاں پہ جو لوگ تھے ان سے تھوڑا سا بٹر ہارش ایکسچینج بھی ہوئی, وہ لوگ ظاہر ہے وہ سمجھتے تھے کہ جو وہ کر رہے ہیں وہ ٹھیک ہے, لیکن ہمیں اپنے مجھے اپنے میرے مریض نظر آ رہے تھے. تو میں بس ان کے آگے ہاتھ ہی جوڑتا رہا اور جو جس کے منہ میں آتا تھا وہ کہہ رہا تھا. ہم صرف ایک ہی ریکویسٹ کرتے تھے کہ یار لوگوں کی زندگی کا مسئلہ ہے, خدا کے واسطے مہربانی کریں. یہ دیکھنے کے لیے کہ ہمارے پاس جو 130 لوگ ہیں, جو بچے ہیں, جو بوڑھے لوگ ہیں, جو کووڈ سے بالکل ہائی فلو آکسیجن پہ ہے, ان کی زندگی کو اللہ نے بچایا. اگر یہ خدا نہ خواستہ کنٹینر ہمارے پاس نہ آتا تو ہم اس کو آکسیجن کو مینج تو ضرور کرتے, لیکن پھر بھی کوئی 120 کے لوگ جو وہاں پہ جو ہمارے پاس انڈور کے لوگ تھے وہ ایٹ رسک تھے.